बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज सियासतदानों की बात बिल्कुल नहीं करते क्योंकि सियासतदानों की ज़ाहिर है कोई से तो है नहीं। असल मसला तो जर्नैलों का है, तो 4-5 जर्नैलों का जिक्र करते हैं क्योंकि अफ़गानिस्तान की सिचुएशन है ही सिर्फ जर्नैलों से मुतल्लिक। सच ये है कि आप इमरान खान पे इल्ज़ाम लगाते रहे, आप नवाज़ शरीफ पे, आप बेनज़ीर पे, आप शहबाज शरीफ पे, आप किसी के मुतल्लिक कोई बात करते रहे, अब सुहेल अफरीदी, अली अमीन गंडापुर, जिसका जितना मर्जी रगड़ा लगाने लगा लें, लेकिन सच ये है कि जर्नैलों से ही अफ़गानिस्तान के ताने बाने मिलते हैं। किसी सियासतदान का अफ़गानिस्तान पॉलिसी में कोई किरदार नहीं है, किसी को अदा करने ही नहीं देते किरदार, क्योंकि ये तो जंग का मामला है, ये तो दहशतगर्दी से निमटने का मामला है। सियासतदानों की तो सियासी मामलात में आपको पता नहीं चलती। IMF से मुज़ाकरात, डोनाल्ड ट्रंप से मुज़ाकरात, ईरान से मुज़ाकरात, तुर्की से मुज़ाकरात तक हमारे यहाँ तो जर्नैल करते हैं। लिहाजा ये नहीं होता कि अफ़गानिस्तान के मामले पर हमें किसी सियासतदान का जिक्र करने की ज़रूरत है। एक सोच ये है कि जनाब ज़िया उल हक के दौर में तो पाकिस्तान में कोई दहशतगर्दी नहीं हो रही थी, लेकिन ये सारा फसाद, सारी बुनियाद ज़िया उल हक के दौर में रखी गई। ना वो अंधाधुंध महाजरीन को यहाँ लाते, ना वो अंधाधुंध असलहा यहाँ लाते, ना वो इन सब के लिए ट्रेनिंग कैंप रूस के ख़िलाफ़ जंग लड़ने के लिए पाकिस्तान में लगाते, ना वो इस तरह बॉर्डर को ओपन छोड़ दे कि जिसका जहाँ मर्जी आए दिल करे रहे। अनचेक्ड उन्होंने पूरा बॉर्डर तूरखुम से लेके और चमन से तक, यानी वो पूरा तकरीबन 2200 किलोमीटर की पट्टी उन्होंने खुली छोड़ दी कि जिसका जहां दिल करता है आए जाए। अच्छा, अब जो अमेरिका पर हम इल्ज़ाम लगाते हैं कि अमेरिका हमें छोड़कर चला गया, तो अमेरिका ने हमें बेहद पैसे दिए थे। बकौल ISI के एक साबिक सरबरा जनरल अब्दुर रहमान मरहूम के, जनरल अख्तर अब्दुर रहमान के हमारे पास इतना पैसा था। ये जनरल अख्तर अब्दुर रहमान के अल्फाज हैं, कोट एंड कोट, जो ज़्यादा दौर में ISI के DG हुआ करते थे, ये अफ़गान जहाद वाले ज़माने में। उन्होंने कहा कि हमें इतना पैसा मिला था अमेरिका से कि हम अगर चाहते तो मरीख पर, चांद पर कोठियाँ बना लेते। ये जनरल अख्तर अब्दुल रहमान के अल्फाज हैं। अच्छा, वो पैसा इसलिए मिला नहीं था, जो जर्नैलों ने उस पैसे के साथ अयाशी की और कभी IGI बनाई, सियासतदानों में रिश्वतें बांटी, जो काम उन्होंने किए वो इसलिए नहीं दिया था। पैसा इसलिए दिया था कि आप अफ़गान महाजरीन इतनी देर आपके पास रहना है, उनकी प्रॉपर खुराक, प्रॉपर तालीम का बंदोबस्त करें। देखिए, यूरोप में, अमेरिका में पाकिस्तानी जाते हैं ना, वहाँ उन्हें अच्छी तालीम मिलती है और वो उस सोसाइटी का हिस्सा बन जाते हैं। अब वो पाकिस्तानी जब वहाँ से PhDs कर लेते हैं, बड़ी बड़ी डिग्रियाँ ले लेते हैं, वहाँ कंपनियों में, बड़ी बड़ी कंपनियों में अहम ओहदों पर फायज हो जाते हैं, वो पाकिस्तानी भी अपने मुल्क को भूल जाते हैं। और अगर आप अमेरिका को, कनाडा को, इंग्लैंड को कहें कि यार ये हमारे पाकिस्तानी दे दो, तो वो कहेगा तुम्हारे कौन से, ये तो हमारे मुल्क के शहरी हैं, ये तो हमारे मुल्क का निज़ाम चला रहे हैं। आप देखते हैं कि पाकिस्तानी इंडियन उनके वज़रा हैं, हत्ता कि इंडियन तो कई छोटे छोटे मुल्कों के वज़ीर आज़म तक रह चुके। ऋषि सुनाक जो इंग्लैंड के वज़ीर आज़म भी रह चुके, वो भी हिंदुस्तान से उनकी जड़ें जा मिलती हैं। बारक ओबामा की जड़ें आपको पता है कि अफ्रीका से मिलती हैं। इल्हान उमर जो आजकल सेनेटर हैं, जो डोनाल्ड ट्रंप को बहुत टफ टाइम देती हैं, उनकी जड़ें अफ्रीका से जा मिलती हैं। तो यूँ उन मुल्कों में लोग बाहर से जाते हैं, मगर वो मुल्क उनको गले लगाते हैं इमिग्रेंट्स को, और उनको तालीम देते हैं, जिसकी वजह से वो अच्छे शहरी बन जाते हैं। अमेरिका ने हमें अंधाधुंध पैसा दिया जनरल ज़िया उल हक के ज़माने में कि हम अफ़गान महाजरीन को तालीम दें, हमने नहीं दिया। हमने उल्टा उन्हें बंदूकें पकड़ा दी, आज वो बंदूकें हम पर ही चला रहे हैं और अब हमें गुस्सा आ रहा है। तो ये तो था ज़िया उल हक का हिस्सा। उसके बाद परवेज़ मुशर्रफ ने कहा हम नहीं अब इनको मज़ीद लड़ने देंगे, उन्होंने कहा बंद कर दो, लेकिन वो लोग उनके काबू ना आए और उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ही कत्ल गारत शुरू कर दी। TTP बना ली, परवेज़ मुशर्रफ के दौर में TTP बनी, परवेज़ मुशर्रफ के दौर में धमाके शुरू हो गए और वो कुछ ना कर सके। जनरल कियानी आ गए, कियानी के दौर में धमाके अपने उरूज पर पहुंच गए और पूरा पाकिस्तान दहशतगर्दी से उधड़ कर रह गया। पाकिस्तान की तारीख़ का दहशतगर्दी के हिसाब से वो बदतरीन दौर था। जनरल कियानी ने एक्सटेंशन भी ली, लेकिन वो गुड तालिबान और बैड तालिबान की तफरीक पर सख्ती से कारबंद थे। उन्होंने 2 नाम रखे हुए थे, पाकिस्तानी तालिबान, गैर मुल्की तालिबान। वो कहते थे जो पाकिस्तानी है, यानी जिन पाकिस्तानियों को, पठानों को हम ट्रेनिंग देकर वहाँ भेजते थे जंग लड़ने के लिए, वो अब बंदूक पाकिस्तान पर ही चला रहे थे। वो कहते थे कोई नहीं, ये गुड तालिबान है, इनको मैं समझा लूँगा, लेकिन वो समझाए ना गए उनसे। और जो तालिबान अफ़गान थे, ताजिक थे, उज़्बुक थे, जो वहाँ से आए हुए थे और यहाँ रह रहे थे और यहाँ बंदूकें हम पर चला रहे थे, इनको वो कहते थे हम अपने मुल्क से निकाल देंगे। वो उनके ख़िलाफ़ लड़ रहे थे। यूँ ये जो सेलेक्टिव पॉलिसी थी दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग की, इसने मरवा दिया और बेतहाशा धमाके होते रहे। जनरल राहील शरीफ आ गए, उन्होंने कहा कोई गुड कोई बैड नहीं, तुम्हारी ऐसी की तैसी। उन्होंने सबको मारना शुरू कर दिया और जनरल राहील शरीफ को एक्सटेंशन भी ना मिली
اور اگر انہیں ایکسٹینشن مل جاتی تو شاید پاکستان سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دہشت گردی کا کلا کما ہو جاتا. فائن جنرل, فینٹاسٹک مین. آپ ان پر لاکھ الزام لگائیں کہ انہوں نے مربے لے لیے فوج سے, بالکل لے لیے. انہوں نے ڈی ایچ ایز میں گھر لے لیے, بالکل لے لیے. انہوں نے پاکستان فوج کی ملازمت کے دوران ہی سعودی عرب میں نوکری پکڑ لی, بالکل پکڑ لی. وہ آج تک مبینہ طور پر سعودی عرب میں وہ کثیر ملکی اتحاد کے سربراہ ہیں, بالکل ہیں. انیوا پیسے انہوں نے کما لیے. لیکن جو ان کا کام تھا ایز آرمی چیف پاکستان میں امن کرنا, وہ انہوں نے کیا. افغانستان کے اندر کوئی کارروائیاں نہیں کی, کوئی سرجیکل سٹرائک, کوئی اڑاں پناہ, کوئی چکر نہیں. انہوں نے پاکستان کے اندر کارروائیاں کی اور ان دہشت گردوں کو مار کر یا تو بھگا دیا اور یا پھر سرنگوں کروا دیا, سرنڈر کروا دیا. انہوں نے کیا بلوچستان, کیا خیبر پختونخوا, کیا پنجاب اور کیا کراچی, انہوں نے ہر جگہ آپریشن کیے اور دہشت گردی کا کلا کما کر کے رکھ دیا. جو کہ آج میں بھی کہتا ہوں اور میرے جیسے بے شمار لوگ کہتے ہیں کہ دہشت گردی کے لیے آپریشن ایک آپشن تو ہو سکتی ہے, لیکن کلی طور پر مسئلے کا حل نہیں ہے. آپریشن کے ساتھ ساتھ آپ کو پولیٹیکل نیگوسیشن بھی چلانی پڑیں گی. یہ میرا بھی اصولی موقف ہے, لیکن میرے موقف کے برخلاف جنرل رائل نے اپنے موقف پر چلے. انہوں نے صرف آپریشن کیا اور انہوں نے اس سے کنٹرول کر کے دکھایا معاملات کو, اور انہوں نے تمام دہشت گردوں کو بھگا دیا. نواز شریف نے انہیں ایکسٹینشن نہ دی, وہ شریف آدمی تھے, بغیر مارشل لا لگائے گھر چلے گئے. اور آگے جنرل باجوہ, ان کو ایکسٹینشن بھی ملی. انہوں نے بار بار حکومتیں گرائیں پاکستان میں اور دہشت گردی ان کے دور میں واپس آ گئی, دہشت گرد بھی ان کے دور میں واپس آ گئے, اور وہ کچھ نہ کر سکے. جس محاذ پر انڈیا کے ساتھ معاملات میں, پاکستان کے اندر سیاسی اکھاڑ پچھاڑ میں, دہشت گردی کو کنٹرول کرنے میں, افغانستان سے تعلقات میں, وہ ہر موقع پر, ہر محاذ پر بری طرح ناکام ہوئے. اور انہوں نے پاکستان کو بری طرح ناکام کیا. انہوں نے پہلے نواز شریف کو ڈچ کیا, پھر انہوں نے عمران خان کو ڈچ کیا, اور وہ حرکتوں سے اپنی باز نہیں آئے, اور انہوں نے پورا ملک دہشت گردی میں بھی وہ واپس لے آئے. یعنی انہوں نے ہر مسئلہ خراب کر لیا. جنرل باجوہ کے بعد اب جو موجودہ قیادت ہے, اس نے پاکستان کی تاریخ بدل کر رکھ دی ہے. فوجی قیادت نے آج تک کسی فوجی سربراہ کو امریکہ کا صدر نہیں ملا فیلڈ مارشل عاصم منیر کے سوا. جو فوج کے سربراہ ہونے کے ساتھ ساتھ ملک کے سربراہ بھی ہوتے تھے, ان سے تو امریکہ کے صدر مل لیتے تھے, چاہے وہ جنرل ایوب ہوں, چاہے وہ جنرل یحییٰ ہوں, چاہے وہ ضیاء الحق یا پرویز مشرف. لیکن ایک ایسا شخص جو صرف فوج کا سربراہ ہے, اس سے سوائے ڈونلڈ ٹرمپ کے آج تک کوئی نہیں ملا. انہوں نے سفارتکاری میں بھی اپنی دھاک بٹھائی, اور پاکستان تاریخ میں کبھی اتنا پھینٹی انڈیا کو نہیں لگائی جو اس جنگ میں, مئی والی جنگ میں. یہ جو آپریشن منیان المرصوص تھا, اس میں جس طرح اس فوجی قیادت نے, یعنی کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے پاکستان کو یہ جنگ جتائی, یہ 65, 71, 98 ایک آؤٹ اسٹینڈنگ قسم کا کام ہے. اچھا, جو راحیل شریف کی پالیسی تھی, جو کہ بہت اچھی مجھے تو لگتی تھی, باوجود اس کے کہ وہ میرے اصولی موقف کے خلاف تھی, لیکن انہوں نے دہشت گردی کو چونکہ کنٹرول کر لیا تھا, پاکستانیوں کی جانیں بچا لی تھی, تو ٹھیک ہے. لیکن جنرل عاصم منیر اس پالیسی کو نہیں مان رہے. وہ آپریشن کرنے کا کہتے بھی ہیں, آپریشن کرتے بھی ہیں, لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے. اور جب وہ کامیاب نہیں ہوئے تو اب پچھلے ہم ایک ہفتے سے دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے یکسر ایک نئی پالیسی بدل لی. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, ایسے تو ایسے ہی تھی, افغانی پاکستان میں آ کر دہشت گردی کرتے رہے تو ہم تمہارے ملک میں ماریں گے. ہے نا مزے کی بات. اب اس کا شاید کوئی نیا نتیجہ نکل آئے, اللہ کرے نکل آئے, لیکن یہ ایک خوفناک پالیسی ہے. یہ ضیاء الحق سے لے کے پرویز مشرف سے لے کے باجوہ, راحیل شریف, بڑے بڑے دھانسو جرنیل گزر گئے, کسی کو یہ پالیسی نہ سوجی. فیلڈ مارشل عاصم منیر نے انڈیا کو انڈیا میں گھس کر مارا اور وہاں بھی جنگ جتا دی, اور اب وہ افغانستان صبح دوپہر شام پاکستان میں دہشت گردی کرتا ہے. لیکن یہ خیال کسی کو نہیں آیا تھا کہ جواباً ہم بھی افغانستان میں بمباری شروع کر دیں گے, اور یہ انہوں نے کر دی ہے. اب اللہ کرے اس کام کی نتائج اچھے نکل آئیں. لیکن ایک مرتبہ پھر اب میں اپنا اصولی موقف ضرور دہرا دوں کہ آپ کی مہربانی, یہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں, آپ مالک ہیں, آپ کے پاس بندوق ہے, آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, لیکن اللہ دا واسطہ جے ساتھ ساتھ ڈپلومیٹک اور پولیٹیکل پروسیس کو جاری رکھیں, لوگوں کے ساتھ نیگوشیٹ بھی کریں. اب یہ جو 48 گھنٹے کا سیز فائر ہے, آپ کی مہربانی, جو کل طالبان نے درخواست کی تھی کہ 48 گھنٹے کے لیے سیز فائر کر دو, اس سیز فائر کے دوران ترکی کو, قطر کو, چین کو, جس کو بھی درمیان میں ڈالنا ہے, افغانستان کے ایک ساتھ ایک سیٹلمنٹ کریں. دونوں طرف مسلمان آبادیاں ہیں, دونوں طرف قتل و غارت ہوگا, اور اس قتل و غارت سے انڈیا, اسرائیل, موساد فائدہ اٹھائیں گے.
لہٰذا اپنے آپ کو دونوں ملک پاکستان اور افغانستان کمزور نہ کریں. اس کے نتیجے میں افغانستان کے پاس پیسے نہیں ہیں, ہتھیار نہیں ہیں, وہاں وہ انڈیا کو زیادہ ایکسیس دینے پر مجبور ہو جائے گا پاکستان سے مقابلہ کرنے کے لیے, اور انڈیا کے ذریعے اگر اسرائیل بھی افغانستان میں پہنچ گیا, وہ ابراہم ایکارڈ میں بھی شامل ہو سکتا ہے افغانستان, وہ تسلیم بھی کر سکتا ہے اسرائیل کو, وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں پاکستان دشمنی میں پاگل ہو کر. لہٰذا آپ کی مہربانی بریک پر پاؤں رکھیں. پولیٹیکل سیٹلمنٹ پر اب آ جانا چاہیے. جو آپ نے پھینٹی لگانی تھی افغانستان کی وہ آپ نے لگا لی. اللہ کرے انہیں سمجھ آ گئی ہو کہ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں. چلیں, آج تک کسی نے یہ چہرہ نہیں دکھایا تھا انہیں, آپ نے دکھا دیا, اب بس کر دیں. آپ کی مہربانی اب بریک لگا دیں اور اب پولیٹیکل سیٹلمنٹ کی طرف چلے جائیں. اب ان کو کہیں کہ تم ہمارے اوپر حملے نہ کرو اور ہم تمہارے اوپر نہیں کریں گے, اور اگر وہ کچھ بتاتے ہیں, کچھ وقت مانگتے ہیں کہ ہمیں طالبان کو سمجھانے کے لیے, ٹی ٹی پی والوں کو سمجھانے کے لیے کچھ وقت دو, تو آپ کی مہربانی انہیں وقت دیں, معاملات کو پیار محبت سے حل کریں. ہم ایک طرف انڈیا, دوسری طرف افغانستان سے لڑائی افورڈ نہیں کرتے, اور چین بھی بار بار آپ سے عرض کر رہے ہیں یہ نہیں چاہتا کہ پاکستان خطے کے ملکوں کے ساتھ لڑے. وہ تو یہ بھی نہیں چاہتا کہ ہماری اب انڈیا کے ساتھ لڑائی ہو, خدا یہ کہ ہم افغانستان کے ساتھ بھی لڑ پڑیں. اس طرح ریجنل مفادات متاثر ہوتے ہیں. آپ کی مہربانی بس اب بریک لگا دیں.